ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਆਖੇ ਤੇ ਹਾਇ ਕਰ ਲਵੀ ਅਗਲੀ ਦੁਆ ਪਿਆ ਮੰਗਦਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਜਾਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਨਾਲ ਜਿਸ ਅਜੇ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਜਾਏ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਧੀ ਨਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਮਾਤਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਵਾਨੀ ਮਾਣੇ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਲੰਘੇ ਤੇਰੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਸਕੀ ਭੈਣ ਹੋਵੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਿਨ ਆਪੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਰੀ ਸਮੇਂ ਨੌਕਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮਾਤਮ ਦੀ ਕਸਮ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਮੁਰਸ਼ਦ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਸਮ ਤ੍ਰੇਈ ਸਫ਼ਰ ਮੈਂ ਚੇਲਮ ਸ਼ਾਮ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਆਓ ਮੋਹਸਨ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸ਼ੌਕਤ ਨਾਥ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਲੰਘੇ ਹਾਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਲੰਘੇ ਹਾਂ ਚਾਰੇ ਮਰਦ ਆਏ ਸੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਰਬਲਾ ਸੌਖੀ ਹੈ ਰੰਗ ਹੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਖਾਸ ਕਰ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਸਿਮਾਨ ਕੋਟ ਤੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜੀ ਕਰਾਂ ਕਰਬਲਾ ਸੌਖੀ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪੜ੍ਹਨ 'ਚ ਕਮੀ ਹੈ ਅਜੇ ਵੀ ਚਾਚਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਸਮਝਾਉਣ 'ਚ ਕਮੀ ਹੈ ਅਠਾਰਾਂ ਭਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਨਿਭਾ ਕੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਆਈ ਕਬਰੇ ਮੁਸਤਫਾ 'ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਧੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਨਾਨਾ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾ ਜਿਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਣਾ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਲੰਘੀ ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਠੀਕ ਕਰੋ ਮਾਈਕ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਸੈਣ ਦੀ ਦਹਿਲੀਜ਼ ਤੇ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਰੱਖੀਏ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਤੇਰੇ ਬੇਟੋ ਕੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਯੇ ਕਰਤੇ ਹੈ ਸਵਾਲ ਕੈਸੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੋ ਅਲਮਦਾਰ ਕੇ ਬਾਦ
پتا چل گئی تیرا ضربا مک گئی جنگ اصغر تیرا ضربان تک کوئی جنگ اصغر تیرا ضربان تو بعد شروع ہوئی جنگ اکبر اس علاقے والے جنہ جنگ اصغر لڑیے وہ مرد ہے جنہ جنگ اکبر لڑیے اے او بیبیاں ہن جڑیاں ماں دا اولا لے کے پیو نال بھلیاں بڑے حوصلے نال جل گیا تطہیر دا کعبہ جل گیا چاچا جی علی دی دھی دا خیمہ جل گیا آن تے محمد دی اممہ دا خیمہ آن تو اڈی ماتم دی تیاری ہے آنکھو تے میں پہاڑ مسائب دا پڑا اسی ماوہ بہنہ دھیاں نوان سید زادیاں نو نال لے کے گلیاں بزاریں چست ماتم کر دیاں ہو بے درد زمانہ اے قرآن ہی میرے سر دے جیڑا خیمہ عمر بنیم دے پتر درود پڑھ کے نصب کیتا اوہ خیمہ مسلمانہ نماز پڑھ کے ساڑیا یا سیدہ یا سیدہ اللہم عجل ولیک الفرج اللہم عجل ولیک الفرج اٹھارہ بھراواں دی بہن تے جڑی سب نالو اوکھی رات آئیے او دا نام شام غریب میں اج تو 22-23 سال پہلے سرکار انیس دی کتاب پڑھ رہا 2-17 انہاں دیاں میرے جگر وچ لے گئیاں اے میں کفن وچ نال لے جانی ہیں معاشر والے دن میں اکبر دے تسے پیو دے سامنے پڑھنی ہیں باقی کوئی لفظ بھی مینوں یاد نہیں اے 2-17 میرے جگر وچ لے گئے ہیں سر اس تو اگے کی پڑھا اس تو اگے تسی کی سنو گے سرکار انیس فرمایا نہ جانے ایک شام غریباں میں کیا ہوا زینب کمر کے بل نہیں سوئی تمام عمر جائے ماتم نہیں کیتا انہوں سمجھ نہیں ہے اللہ تیری دھیاں نے بر کے سلامت رکھے اما حسین دی کی سزا موتا جی جی کرو سارے ماتم کرو نہ جانے ایک شام غریباں میں کیا ہوا زینب کمر کے بل نہیں سوئی تمام ویران یتیم اکٹھے کر کے سڑے ہوئے خیمیاں دی خاک تے بہائیں تھوڑی اجازت ہے میں ایک جملہ پڑھا چاہ جتنے سادات مجمع چو ایک جملہ میں سخت پڑھن لگا معافی منگ کے مسائب میں تھوڑا سخت پڑھن لگا ویران یتیم میری سینڈ اکٹھے پہ کر دی آئی یا کنڈ پچھوں آواز آیا ہائے غریبی بی بی مڑ کے ڈٹائے سینڈ فضاد دوئے حد سب تے فرمایا امہ ایوین برچی تے نہیں ہویا تیر تے نہیں ہویا سیریاں تے نہیں ہویا ضربان تے نہیں ہویا بازوان تے نہیں ہویا اممہ ایڈا وڈا وین کیوں کہ تی بی بی آدھی اجڑ گئی ہیں مسلم دید ہی نہیں پھلا دی جوان برداشت کرو گے جوان برداشت کرو گے بی بی آدھ اممہ آمیر نال میں اپنے وکیل بھی را دی بھی ملبنا ہے اممہ آدمی آدھا راؤں پہلے ٹمبے دلتھین بی بی آدھ اممہ جلدی آ میری بھی
سوال حبیب رضا مسلم دی دین آن دی ماں کی میں چایا او شیعوں ان چایا جی میں حسین کا سمچایا جنہ گوڑے بھجدے شالا پتران دے دکھا دیکھو شالا دھیان مقدر میں کونی حوصلے نال حوصلے نال ویران دے یتیم ایک لفظ یاد آگئے ایک لفظ میں یاد آگئے اے موجزہ ہے ماں دی جھولیت کے گھنگا موسم ہے میں سر ترک کے بین کر کے پہ رہا ہے میں لفظ لکان لگا مگر میرا پتر تیری اکھا دے پانی میں کہ میں مجبور ہو گیا چاچا یہ لفظ میں کسے ممبر دے پڑھیا سید محمد عباس رضوی اللہ زندگی کرے آدن حبیب رضا جدو حسین کا سمجھایا حسین کو من مولا دے پاک علم دی قسم ہے جی نوکر ہجا جاؤ جدو بھرا پتر چایا بھرا کول پگ آئی جدو بہن دی چھان آئی چادر لٹی گئی آئی من مولا دے علم دی قسم ہے پیر صادق شاہ جی مولا دے علم دی قسم ہے اس تو وڈی قسم ہے ہی کوئی نہیں سیدادہ جس دن میں وین لکھیا ہے ممبر تے پڑھن تو پہلے میں کئی دن گڈی چاپ روندا رہا الحمدللہ الحمدللہ آل ورلڈ جتھے یہ میں وین پڑھیا ہے سین ترس کیتا ہے ایک اوکھی دعا منگ لینا ساؤنڈ والے بھائی پتران دی زندگی ہو انشاءاللہ جوانی امانو تھوڑی مائک دی آواز زیادہ کر بی بی آدھے نمہ تلوار دے میں پارا دے ہاں ساڑھے واسطے تے اینی گل مر جانا سے بڑی ہے جند پارے دار دا نام عباس آج او پیا دیئے میں اما میں پارا دیواں ترٹی تلوار یا سڑی چود پارا شروع ہویا دیتا پارا پیارے بھائی سین نے دیتا ہے پارا جڑے بچے ماما دیئے جھولیاں چنے انہاں نے بھی پتا ہے جتے سورج چڑھ دائے تے جتے لاندائے اتھو تک ماتم ہویا اس لفظ تے اے قرآنی میرے سر تے میں پڑھ دارانا علی دے پتران پارا دیتا علی دیاں دیاں نا شکیاں تے جدو علی دی دی پارا دیتا علی دے سارے پتر دریا دی مان دے سمجھ ہے یا سیدہ یا سیدہ پارا شروع ہویا دور تو گھوڑا سوار میں آج تک نہیں پڑھیا بی بی پہچانے آنا ہوئے
بیٹا میں اج تک نہیں پڑھیا بی بی آکھیا وے اما فضائے لٹن والا کون ہے حسین دے اکبر دا واسطہ ہی میری ساری مجلس بھول جائیں میرا ایک لفظ نہ بھولے جنو علی جیسا عالم عالمہ تسلیم کرے اس بی بی نو حسین آبادن اپنے پیو دی ایک ایک ادا تو واقف آئی دھی علی دی او میری ماں بہنا دیا او اللہ تواڈے پیکے مان سلامت رکھے تمہید ختم مسائب شروع جدو دھی جٹھے جو سامنے میرا بابا پیادا ہے او ایس علاقے والے زندگی اچ پہلی واری علی دی دھی اس طریقے نال دیے چن چھپ جا مین پیکے ملانا دے پین بی بی آدھی برقع بابا نہیں رات رک دے میرے سکھے مہا
انشاء